अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ मैं आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में बताऊँगी। उनका नाम व नसब और उनके वाक़यात से आपको आगाह करूँगी। जैसे कि हम जानते हैं कि इंसान की रहनुमाई के लिए अल्लाह ने बहुत से पैगम्बर नबी भेजे हैं। उनमें से ही अल्लाह के बहुत प्यारे नबी एक हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम भी हैं। लेकिन आज के दौर में बहुत से लोग इस बारे में नहीं जानते। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बताती हूँ कि हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के नाम व नसब और नबूवत के साथ साथ खासी बातों पर इख्तिलाफ़ भी पाया जाता था। इस ज़माने में हमें तारीख़ में बहुत से अक़वाल मिलते हैं। बहुत से बुज़ुर्ग फरमाते हैं कि आपकी शख्सियत से मुराद हज़रत आदम के साहबजादे हैं, यानी हज़रत खिज़र, यानी आप हज़रत आदम के हसब व नसब से हैं। हज़रत इब्ने अब्बास से रिवायत है कि वो कहते हैं कि हज़रत ईसम हज़रत आदम की ही औलाद हैं, यानी वो आप के ही बेटे हैं, जबकि इनकी मौत को मोहिर कर दिया गया है। कहा जाता है कि हज़रत खिज़र ही दज्जाल की तकज़ीब करेंगे, वल्लाहु आलम। एक रिवायत ये भी है कि बुज़ुर्गों ने इरशाद फरमाया कि बनी आदम में सबसे ज़्यादा तवील यानी सबसे ज़्यादा लंबी उम्र हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की है, और आपका इसमें ग्रामी हिज़र इब्ने कबील इब्ने आदम अलैहिस्सलाम है। प्यारे दोस्तों, इस सिलसिले में एक अजीबोगरीब रिवायत भी बयान की जाती है कि जब हज़रत आदम का आखिरी वक्त नज़दीक आया तो हज़रत आदम ने अपने बच्चों से फरमाया कि मेरे बाद दुनिया में एक ज़बरदस्त बहुत बड़ा तूफ़ान आएगा। जब तूफ़ान आए तो मेरे कब्र से मेरी हड्डियों को निकाल कर कश्ती में हिफाजत के साथ रख देना। जब तुम लोग तूफ़ान थम जाने के बाद ज़मीन पर आना तो फिर अपने हाथ दफन कर देना। हज़रत आदम ने तदफीन के लिए जगह मुकर्रर फरमा दी थी। इसी तरह जब तूफ़ान नूह आया तो आप अलैहिस्सलाम की औलाद ने हड्डियाँ कश्ती में रख लीं, और तूफ़ान थमने के बाद जब वो लोग ज़मीन पर उतरे तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को हुक्म दिया था कि हज़रत आदम के जिस्म मुबारक को ले जाएं और जहाँ आपने वसीयत फरमाई थी वहाँ दफन कर दें। पूरी ज़मीन पर वीरानी ही वीरानी थी, कहीं भी कोई इंसान दिखाई ना देता था। हज़रत नूह ने अपने बेटों को तरगीब दी और तदफीन आदम पर बहुत ज़ोर दिया और याद दिलाया कि हज़रत आदम ने यह बिशारत दी थी कि जो मेरे जिस्म को दफन करेगा अल्लाह ताला इसको तवील तरीन उम्र अता फरमाएगा। इसी तरह वो लोग सब मुकर्रर जगह की तरफ दौड़ पड़े। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जिस्म मुबारक इनके पास ही पड़ा रहा, लेकिन तदफीन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सादत हज़रत खिज़र को हासिल हुई, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की बिशारत के मुताबिक अल्लाह ताला ने अपना वादा पूरा फरमाया दोस्तों, और इनकी ज़िंदगी कायम रहेगी जब तक अल्लाह करीम चाहेगा। और ये रिवायत अबू हातिम ने अबू इसहाक़ के हवाले से बयान की है, वल्लाहु आलम। हज़रत अब्बास से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खिज़र अलैहिस्सलाम को खिज़र इसलिए भी कहा जाता है कि वो जिस जटेल ज़मीन पर नमाज अदा फरमाते थे वो सब्ज़े से लहरा उठती थी। दलाइल नबूवत में हज़रत अबू ज़रा ने एक रिवायत हज़रत इब्ने अब्बास से बयान किया है दोस्तों कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेराज की शब मैंने एक बहुत ही दिलावेज़ यानी बहुत ही प्यारी खुशबू महसूस की। मैंने जिब्रील से पूछा कि ये खुशबू कैसी है, तो जिब्रील ने बताया कि खुशबू मलशिता इसके बेटे और इसके हावन की कब्र से आ रही है। हज़रत अबू ज़रा फरमाते हैं कि इस हदीस मुबारक का पस मंज़र कुछ यूँ है कि हज़रत खिज़र का ताल्लुक़ बनी इसराइल के अशराफ से था। एक शख्स जिसके पास आपका बहुत आना जाना था, बहुत इबादत गुजार था। इस शख्स ने आपको बहुत सी इस्लामी तालीमात सिखाई। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम जब जवान हुए तो आपके वालिद गिरामी ने आपकी शादी कर दी। आपने अपनी बीवी को इस्लामी तालीमात से आगाह फरमाया और इनसे वादा लिया कि वो इसका तज़किरा किसी से न करें कि उन्हें औरतों में कोई दिलचस्पी नहीं। इसके बाद आपने इस औरत को तलाक दे दी। कुछ ही ऐसा गुजरा था कि आपके वालिद ने आपकी दूसरी शादी कर दी। हज़रत खिज़र ने इनको भी इस्लामी तालीमात सिखाई और इसके बाद इनको भी तलाक दी और इनसे भी कहा कि वो इस बात को राज रखें। पहली बीवी ने तो राज की हिफाजत की, मगर दूसरी बीवी राज की हिफाजत न कर पाई। एक दफ़ा हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम वो इलाका छोड़ने पर मजबूर हो गए। आप एक समंदरी जजीरे पर पहुँचे। वहाँ दो आदमी ईंधन जमा कर रहे थे। इन दोनों में से एक ने तो हिफाजत राज का वादा कर लिया, मगर दूसरे ने बतला दिया कि मैंने हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम को देखा है और ये भी कहा है कि मेरे साथ इस दूसरे शख्स ने भी देखा है।
جب دوسرے شخص سے پوچھا گیا تو اس نے انکار کر دیا۔ اس دور میں پیارے دوستوں جھوٹے کی سزا موت تھی، چنانچہ پہلا شخص قتل کر دیا گیا۔ جس شخص نے حضرت خضر کے بارے میں رازداری سے کام لیا، اس کی شادی اس عورت سے کر دی گئی جس کو حضرت خضر نے پہلے طلاق دی تھی اور جس نے پردہ پوشی سے کام لیا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ یہی عورت فرعون کے محل میں خادمہ کے طور پر کام کرنے لگی۔ ایک روز وہ فرعون کی بیٹی کے بالوں میں کنگھی کر رہی تھی کہ کنگھی اچانک اس کے ہاتھوں سے زمین پر گر گئی اور اس کے منہ سے باختیار یہ نکلا کہ فرعون کا ستیہ ناس ہو۔ فرعون کی بیٹی نے یہ بات اپنے باپ کو بتا دی اور فرعون تو خدا بنا بیٹھا تھا، بھلا کسی طرح برداشت کرتا، نعوذ باللہ۔ اس نے اس عورت کو طلب کر کے دریافت کیا اور کہا کہ کیا یہ سچ ہے؟ اس نے سچ بولا تو فرعون نے اس عورت سے کہا کہ وہ سب لوگ اپنے دین کو ترک کر دیں۔ اس خاتون کا پورا گھرانہ 4 افراد پر مشتمل تھا، یعنی 2 اس کے بچے تھے، ایک وہود اور ایک اس کا خاوند۔ فرعون نے اس کے خاوند کو مجبور کیا کہ وہ اپنا دین ترک کر کے اس کو خدا تسلیم کرے، مگر وہ بھی نہ مانا۔ تو فرعون نے ان کے قتل کا حکم دے دیا۔ اس خاتون اور اس کے خاوند نے کہا کہ اچھا تم ہمیں قتل کرنا چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، مگر ہماری التجا ہے کہ ہم سب کو ایک ہی قبر میں دفن کرنا۔ یہ بات فرعون نے تسلیم کر لی اور اب جب ان چاروں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا تو انہیں ایک ہی قبر میں دفن کر دیا گیا۔ حضرت جبرائیل فرماتے ہیں کہ میں جنت میں بھی گیا ہوں، مگر اتنی اچھی اور عمدہ ترین خوشبو میں نے وہاں بھی نہیں پائی جتنی اس قبر میں سے آتی ہے، واللہ اعلم۔ پیارے دوستو، ایک حدیث بیان کی جاتی ہے کہ جب حضرت خضر حضرت موسیٰ رخصت ہونے لگے تو کہا کہ آپ مجھے کچھ نصیحت فرمائیں۔ چنانچہ حضرت خضر علیہ السلام نے فرمایا، اے موسیٰ، نفع دینے والے ہو جاؤ اور نقصان پہنچانے والے ہرگز نہ ہو۔ خوش رہا کرو اور غصہ نہ کیا کرو، لجاجت سے منہ موڑو اور بغیر ضرورت سے کہیں مت جایا کرو، کم ہنسا کرو اور اکثر خاموش رہا کرو، واللہ اعلم۔ اسی زمانے میں ایک ابن عساکر نے بیان کی ہے کہ حضرت عمر فاروق سے روایت ہے کہ ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بھائی موسیٰ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کی کہ اے میرے رب، اور میرا رب کہہ کر اپنا مدعا بیان کرنا شروع کیا۔ اسی دوران حضرت خضر علیہ السلام تشریف لائے۔ وہ جوان تھے اور انہوں نے بہت عمدہ خوشبو لگا رکھی تھی۔ حضرت خضر نے آ کر السلام علیکم ورحمۃ اللہ یا موسیٰ ابن عمران کہا تو اور فرمایا اللہ تمہیں سلام فرماتا ہے۔ تو حضرت موسیٰ نے فرمایا وہ تو خود سلام ہے، اس کی طرف سے سب سلامتی ہے اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس کی نعمتوں کا کوئی شمار کر ہی نہیں سکتا اور نہ ہی اس کی توفیق کے بغیر کوئی اس کی نعمتوں پر اس کا شکر ہی ادا کر سکتا ہے۔ اس کے بعد پیارے دوستو، حضرت موسیٰ نے فرمایا میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے کچھ ایسی نصیحتیں کریں جو آپ کے جانے کے بعد مجھے فائدہ دیں۔ حضرت خضر نے اس کے جواب میں فرمایا کہ اے علم کے متلاشی سن، یعنی اے علم حاصل کرنے والے سن، کہ سننے والے کی نسبت کہنے والے کو کم اکتاہٹ ہوتی ہے، یعنی جب گفتگو کرو تو کسی کو اکتاہٹ میں مبتلا مت کرو۔ یاد رکھیں آپ کا دل ایک برتن ہے دوستو، ذرا یہ دیکھو کہ آپ اس برتن کو کس چیز سے بھر رہے ہو۔ یہ دنیا تو صرف جھوٹ کا سامان ہے۔ یاد رکھیں پیارے دوستو، ہم نے اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا، ہمارا ہمیشہ کا ٹھکانہ آخرت ہے، جس کے لیے ہم نے بہت سی نیکیاں، بہت سے اچھے اعمال جمع کرنے ہیں، اپنے نفس کو صبر کی تلقین کرنی ہے اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کرنی ہے۔ بے شک اللہ ہم سب کو بہت بخشنے والا اور مہربان ہے۔ پھر حضرت خضر نے کہا کہ اے موسیٰ، میں تجھے دوسری نصیحت یہ کرتا ہوں کہ اگر تجھے علم کی دولت درکار ہے تو اپنے آپ کو حصول علم کے لیے وقف کر دو۔ علم صرف اسی کی جولی میں ڈالا جاتا ہے جو اس کے لیے خود کو وقف کر دیتا ہے۔ زیادہ بات کرنے سے بچو، کثرت کلام بکواس اور یہ بات علماء کو زیب نہیں دیتی، اس سے جہالت ظاہر ہوتی ہے، یعنی میانہ روی کی ضرورت ہے۔ ضرورت کے وقت ضرورت کے مطابق ہی بات کرنا چاہیے اور جاہل اور بد کردار لوگوں سے دور ہی رہنا بہتر ہوتا ہے۔ جو عقل نہیں رکھتے ان سے کنارہ کشی مناسب ہوتی ہے، یہی چیز دانشور کی نشانی ہے۔ اگر کوئی جاہل تمہیں برا بھلا کہے تو خاموشی سے اس سے الگ ہو جاؤ، یعنی خاموشی اختیار کر لو، کیونکہ اس کے پاس گالی کے سوا اور بھلا کیا ہوگا۔ جب تم اس کے ساتھ تعلق جوڑتے رہو گے تو وہ تمہیں اور بھی زیادہ برا بھلا کہے گا۔ اس لیے پیارے دوستو کہ جہنم میں دھکا دینے والی سب سے زیادہ اور سب سے بڑی چیز زبان ہی ہوگی، یعنی ہمیں زبان سے کسی دوسرے مسلمان بھائی یا بہن کی دل آزاری نہیں کرنی چاہیے،
یعنی ایسے الفاظ کا چناؤ یا ایسے الفاظ نہیں کہنے چاہیے جس سے اگلے کا دل دکھے اور اس کی آنکھ میں ہماری وجہ سے آنسو آ جائیں۔ پیارے دوستو، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ بہترین مسلمان وہ ہے، یعنی مومن وہ ہے کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرا مسلمان محفوظ رہے۔ اس کے بعد حضرت خضر نے کہا، اے عمران کے بیٹے، زہد اور ورع کو اپنا لباس بنا لو، علم اور اللہ کے ذکر کو اپنا کلام بنا لو، نیکیاں زیادہ سے زیادہ حاصل کرو ورنہ برائیاں حاصل ہوگی، اپنے دل کو اللہ کے خوف سے لرزتا رکھو، اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھو، اس سے تمہارا رب بھی راضی ہوگا، اور ہر ممکن طریقے سے بھلائی کا کام کرو، اسلام کو عام کرو، ورنہ کوئی اور یہ کام کرنے لگے گا۔ اگر چاہو تو میری ان باتوں کو یاد رکھنا جو میں کہہ چکا تھا۔ اس طرح دوستو، یہ چند نصیحتیں جو حضرت خضر نے حضرت موسیٰ کو فرمائی تھیں۔ پیارے دوستو، آج بھی اگر ہم حضرت خضر علیہ السلام کی نصیحتوں پر عمل کریں گے تو ہم ایک بہتر اور اچھے مسلمان بن سکیں گے، ہمارے ایمان میں اضافہ ہوگا، کیونکہ یہ نبی کی باتیں ہیں۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے اور دین کے راستے پر چلنے کی توفیق دے۔ پیارے دوستو، اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کے آگے شیئر کریں۔ شکریہ۔